अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और रमज़ानुल मुबारक भी जो है वो ख़त्म हो गए हैं। और ईद कैसी गुज़री आप लोगों की? उम्मीद है कि सबकी अच्छी गुज़री होगी। तो बेटा आज हम जो है सबक पढ़ेंगे अपना, वो चैप्टर नंबर 3 में जो है वो है फ़तह मक्का। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का को फ़तह किया तो उसके बारे में, और किस तरह जो है ये सब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको किस तरह से फ़तह किया वो हम पढ़ेंगे। और इससे पहले जो है हम इसके जो है पस मंज़र को देखेंगे। पस मंज़र क्या होता है? किसी भी वाक़या के होने से पहले के जो हालात होते हैं ना, उसे हम पस मंज़र कहते हैं, कि जिसकी वजह से वो वाक़या वक़ूअ पज़ीर होता है या रूनुमा होता है, तो उससे पहले के हालात को हम पस मंज़र कहते हैं। तो आइए देखते हैं हम कि उसके फ़तह मक्का के पस मंज़र में क्या है। जी तो बच्चों, ये जो आज हम सबक पढ़ रहे हैं सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के ऊपर जो हम पढ़ रहे हैं, और उन्होंने जो जो फतूहात की या जिस जिस तरीके से उन्होंने इस्लाम में दीन की इशाअत की और लोगों तक, बनी नौ इंसान तक इस्लाम फैलाया, उसके बारे में इस जो है वो पूरे बाब में हम पढ़ेंगे। और उसका ये जो पहला चैप्टर फ़तह मक्का है वो है पस मंज़र। अब पस मंज़र, हमने फ़तह मक्का का पस मंज़र देखना है। वो कुछ इस तरह से है कि जैसा कि आपने पढ़ा था इससे पहले कि सुलह हुदैबिया हुई थी मुसलमानों और कफ़ार मक्का के दरमियान, जब मुसलमान जो हैं वो उम्रा करने के लिए मक्का की तरफ रवाना हुए थे और कुरैश मक्का ने उनको जो है वो मक्का में दाखिल नहीं होने दिया था। और वहाँ पर एक दोनों फ़रीक़ैन के दरमियान एक मुआहिदा हुआ था, जिसमें कि एक पॉइंट यानी एक शिक ये भी थी कि दोनों जो है फ़रीक 10 साल तक के लिए जंग नहीं करेंगे, और अरब के कबीले जो हैं, बाकी के जितने भी कबीले हैं, वो जिसके साथ भी चाहे मिल जाएं, यानी कबीले जो है कुफार मक्का और कुरैश उनको कुछ नहीं कहेंगे, जो जिसके साथ मिलना चाहे मिल सकता है। अब उसमें एक कबीला था बनु ख़ज़ा, वो मुसलमानों का साथी हो गया, और एक और दूसरा कबीला था वो बनु बकर था, और जो कि कुरैश मक्का के साथ जाके मिल गया, उसने कुरैश मक्का के साथ मुआहिदा कर लिया। अब इन दोनों कबीलों के दरमियान आपस में पुरानी दुश्मनी थी, बनु ख़ज़ा और बनु बकर में। अब बनु बकर ने एक रात क्या किया कि रात में बनु ख़ज़ा पर हमला कर दिया। वो लोग मजबूरन जो हैं वो हरम में उन्होंने जाकर पनाह ली, खाना काबा में जाकर पनाह ली अपने बचने के लिए, क्योंकि उस वक्त ये मतलब था, उस वक्त क्या अब भी है यही, कि खाना काबा में जो है खून नहीं बहाया जाया करता था। तो लेकिन जो बनु बकर के लोग थे उन्होंने इस बात का भी ख्याल ना किया, और जो है हरम में दाखिल होकर उन्होंने बनु ख़ज़ा के लोगों का खून बहाया, उनको शहीद कर दिया। और कुरैश मक्का ने इस मामले में उनका पूरा साथ दिया, यानी यहाँ पर उनको रोका नहीं, उन्होंने मना नहीं किया कि भाई हमारे दरमियान मुआहिदा हुआ है, आप कुछ इस तरह का काम ना करें कि मुआहिदे की खिलाफ वर्जी हो जाएगी, बल्कि उन्होंने उनका साथ दिया। अब जब ये वाक़या पेश हो गया तो बनु ख़ज़ा का जो एक वफ़द जो है, कुछ लोग यानी वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, और उनको कुरैश और बनु बकर की इस बदहदी या मुआहिदे की खिलाफ वर्जी जो उन्होंने की थी, मुआहिदे की पासदारी नहीं की थी, उसके बारे में भी बताया। और ये भी बताया कि ज़ाहिर है कि वो उन्होंने हरम में खाना काबा में पनाह ली थी बचने के लिए, और उन्होंने काबे की हुर्मत का भी ख्याल नहीं किया। यानी एक तो उन्होंने मुआहिदा तोड़ा, मुआहिदे की खिलाफ वर्जी की, दूसरा उन्होंने काबे की हुर्मत का ख्याल भी नहीं किया, और वहाँ जाकर भी उन्होंने उनका खून बहाया। आप हमारे साथी हैं, हमारे हलीफ हैं, हमने आपके साथ इत्तेहाद किया है, तो आप हमारी मदद करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये सारा वाक़या सुना, ये तमाम बात सुनी, तो आपने हज़रत ज़िमरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कुरैश की तरफ अपना पैगाम देकर भेजा, और इस पैगाम ने आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है कुरैश के लिए 3 शराइत रखी। एक तो ये उन्होंने कहा कि बनु ख़ज़ा के जितने भी मकतूलीन हैं, यानी जो लोग शहीद हो गए हैं, कत्ल हो गए हैं, उनके खून बहा अदा कर दिया जाए, यानी कि जितने भी लोग फौत हुए हैं उनका जो है वो खून बहा अदा किया जाए, यानी कि उसके बदले में जो भी उस वक्त में तय होगा, जो भी वो उनको पैसे दे दिए जाएं। और दूसरी ये
تو دوسری شرط جو تھی وہ یہ تھی کہ بنو بکر کی حمایت سے دستبردار ہو جائیں، یعنی ان کی حمایت کرنا چھوڑ دیں اور ان سے بالکل الگ ہو جائیں۔ اور تیسری اور آخری جو شرط تھی وہ یہ تھی کہ جو معاہدہ قریش مکہ اور مسلمانوں کے درمیان ہوا ہے وہ ختم کر دیں، بالکل اس میں اب کوئی بھی شک جو ہے یا کوئی بھی پوائنٹ اس کا جو ہے وہ ہم پر لاگو نہیں ہوگا، اس کو ہم پاسداری نہیں کریں گے، یعنی وہ ختم ہو جائے گا۔ اب قریش مکہ جو تھے وہ جلد بازی میں تھے، انہوں نے جو ہے وہ اس جلد بازی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کی تیسری شرط جو ہے وہ مان لی کہ ہم نے معاہدہ جو ہے وہ حدیبیہ ختم کر دیا۔ لیکن جلدی جب ان کو اپنی اس غلطی کا احساس ہوا کہ ہم نے اپنا عہد توڑ دیا ہے، تو انہوں نے فوراً ابو سفیان کو اپنا نمائندہ بنا کر یعنی اپنے پیغام دے کر مدینہ بھیجا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کہ ہم جو ہے وہ حدیبیہ کے معاہدے کی دوبارہ سے تجدید کر لیتے ہیں، یعنی کہ اس کو دوبارہ سے ہم سٹارٹ کر لیتے ہیں نئی شرائط کے ساتھ، یا دوبارہ سے اس کو جو ہے ہم اس کی پاسداری کریں گے۔ جب ابو سفیان ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کوئی جواب نہیں دیا، یعنی اس نے جو اپنے شرائط یا اپنا پیغام جو وہ مقصد لے کر آیا تھا کفار مکہ کا اور قریش کا وہ سامنے رکھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کوئی جواب نہیں دیا۔ اور اس کے بعد وہ ایک ایک کر کے کئی صحابہ کرام سے بھی ملا کہ اس کو دوبارہ سے ہم جو ہے وہ سٹارٹ کر لیں اس معاہدے کو، لیکن اس کی تمام کوششیں جو ہیں وہ ناکام ہو گئیں، اور اپنی تمام تر کوششوں کی ناکامی کے بعد ابو سفیان جو ہے وہ مکہ واپس چلا گیا۔ اب اس کے بعد ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 10 رمضان المبارک سن 8 ہجری کو جو ہے وہ ایک اسلامی لشکر تیار کیا اور مکہ کی طرف جو ہے اس کو فتح کرنے کے لیے اس کی طرف روانہ ہو گئے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 10,000 صحابہ تھے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابھی تک مکہ میں ہی مقیم تھے، یعنی کہ انہوں نے ہجرت نہیں کی تھی، وہ اپنے جو ہے اہل و عیال کے ساتھ اپنے خاندان کے ساتھ ہجرت کر کے مدینے کی طرف آ رہے تھے۔ وہ تمام جب وہ مقام جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہ حاضر ہوئے، وہ جفا کے مقام پر، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ان دونوں کا جو ہے وہ اس مقام پر مقام جفا پر ملاقات ہوئی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت کے مطابق انہوں نے پھر اپنے گھر والوں کو مدینہ بھجوا دیا اور خود جو ہے وہ اسلامی لشکر میں شامل ہو گئے، یعنی کہ اسلامی لشکر کو اپنے جوائن کر لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سفر جاری رکھا، چلتے رہے اپنا قافلہ لے کر، اور آخری پڑاؤ، آخری ٹھہراؤ جو رکے جہاں پر آخری مکہ مکرمہ میں داخل ہونے سے پہلے، وہ تھا مرع الزہران، یہ جو ہے مکہ مکرمہ سے تھوڑے ہی فاصلے پر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام فوج کو، تمام صحابہ کرام کو حکم دیا کہ وہ گروپس کی شکل اختیار کر لیں، ٹولیوں کی شکل اختیار کر لیں، اور وقفے وقفے پہ جا کے جو ہے وہ آگ کے الاؤ روشن کر دیں، آگ روشن کر دیں، آگ جلا دیں۔ اب قریش مکہ کو بھی اسلامی لشکر کی روانگی کی اطلاع جو ہے وہ پہنچ چکی ہوئی تھی، خبر پہنچ گئی تھی کہ اسلامی لشکر جو ہے وہ مکہ کی طرف پیش قدمی کر رہا ہے، مکہ کی طرف آ رہا ہے۔ تحقیق کے لیے، اس بات کے لیے کہ اس میں کتنی سچائی ہے، اس بات میں کیا واقعی یہ بات صحیح ہے کہ غلط ہے، انہوں نے ابو سفیان بن حرب اور حکیم بن حزام اور بدیل بن ورقہ کو انہوں نے بھیجا کہ جاؤ ذرا پتہ کر کے آؤ کہ یہ واقعی ایسا ہی ہے کہ نہیں، کہ کیا واقعی اسلامی لشکر جو ہے وہ مکہ کی طرف آ رہا ہے۔ اب اس تجسس میں اس بات کا پتہ کرنے کے لیے جب وہ مرع الزہران کے قریب سے گزرے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خیمے کے نزدیک جو صحابہ کرام ان کے جو خیمے کی حفاظت کر رہے تھے، انہوں نے اسے دیکھ لیا اور ابو سفیان کو پکڑ لیا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے گئے کہ دیکھیں جی یہ جو ہے شخص جو ہے وہ آپ کے خیمے کے پاس تھا، اور یہ ظاہر ہے جب وہ تجسس میں تھا دیکھ رہا تھا کیا اور ہے کیا نہیں، سارا واقعہ جب بیان کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کو اسلام کی دعوت دی کہ تم دین اسلام قبول کرو، اسلام لے آؤ، مسلمان ہو جاؤ۔ ابو سفیان نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعوت کو قبول کر لیا اور ایمان لے آیا۔ اب جب
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی طرف روانہ ہونے لگے، وہاں سے جب چلنے لگے، کیونکہ وہاں پہ آپ نے پڑاؤ ڈالا تھا، ریسٹ کیا تھا، ٹھہرے تھے، تو مکہ کی طرف جب روانہ ہونے لگے مکے میں داخلے کے لیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ ابو سفیان کو پہاڑ کی چوٹی پر لے جاؤ، یعنی اوپر وہاں تک لے جاؤ، اور وہاں پر لے جا کے اللہ کے لشکر کا جو نظارہ ہے ان کو دکھا دو، اپنی آنکھوں سے دکھا دو کہ اللہ کا لشکر جو ہے وہ جو ہے مکہ کو فتح کرنے کے لیے بڑھ رہا ہے۔ اب ابو سفیان کو بھی اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا کہ اب مکہ کے لوگ جو ہیں وہ اسلامی لشکر کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں اور نہیں کر سکیں گے، تو ابو سفیان جو ہے اس بات کو سمجھ چکا تھا۔ تو بیٹا آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اس کے بعد جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ مسجد حرام میں جب ان کا داخلہ ہوا تھا، یا اس کے بعد انہوں نے مکہ والوں کے ساتھ جو ہے وہ کیسا سلوک کیا، ان کے ساتھ ان کو کیا کہا، یہ انشاءاللہ تعالی ہم اگلے لیکچر میں پڑھیں گے۔ تو آپ کا ہوم ورک جو ہے وہ میں آپ کے گروپ میں سینڈ کر دوں گی۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔